سب اللہ تعالیٰ علی کی پاک بارگاہ کے اندر ذوق کے ساتھ، شوق کے ساتھ، محبت کے ساتھ ہدیے درود و سلام. وقت کم ہے، وقت کی قلت کی وجہ سے انشاءاللہ میں اپنی حاضری 5 منٹ میں مکمل کروں گا. میرے بعد میرے محترم حضرت علامہ مفتی محمد امین صاحب تشریف فرما ہے، وہ ہمارے مہمان بھی ہیں اور ہم نے ان کا خطاب بھی سننا ہے. تو اس لیے باواز بلند ذوق کے ساتھ پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. باواز بلند پڑھنے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. کولوں پہلے
لیکن حسین ورگا ہوں امام حسین کربلا کے میدان کے اندر اپنے نانا جان دے روضہ پاک دی طرف اپنا چہرہ کر کے پھر نانے دی بارگاہ وچ کی عرض کرتے ہیں اے نانا سخاوت نو انانا نواس دی سخاوت نو تسی اکبر پوچھ دے میں اصغر وی لٹا بیٹھا تسی اکبر دا پوچھ دے میں اصغر وی لٹا بیٹھا اکبر دا پوچھ دیو میں اصغر وی لٹا بیٹھا او آ جاواں میرے ویڑے کیوں منگدا نازا ہوں مگر سعادت کے گوہر رہا ہوں میزان